خوش آمدید ناظرین، شارپ انڈینس نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آج بتاریخ 4 نومبر بروز ہفتے کی صبح پد یاترا کا آغاز کیا گیا۔ یہ پد یاترا فرحت نگر ڈیلکس میڈیکل ہال، مریم اسکول سے، فرحت نگر گراؤنڈ سے، بغدادیہ مسجد سے ہوتے ہوئے اویسی برج لین اور بائی لین تک نکالی گئی۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اور سارا اپ کو دعا فرمائیں مجھ کے لیے۔